हेलो, गुड इवनिंग। मुझे उम्मीद है कि आज की ये इवनिंग और पूरा दिन सबका बहुत अच्छा गुजरा होगा, जबकि लॉकडाउन चल रहा है और हम लोग कोविड-19 में सब लोग इससे गुज़र रहे हैं, बड़े बुरे हालात से गुज़र रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ मैं ये समझती हूँ हम सारे कुछ आदी भी कुछ हद तक हो गए हैं और खुदा का शुक्र है कि हमारा, क्योंकि खुदा पे पक्का यकीन है, ट्रस्ट है और पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं कि हर दिन जो है हमारे लिए ये यकीन होता जा रहा है कि सब कुछ नॉर्मल होता जाएगा। बहुत सारे लोग हम लोगों ने जीना सीख लिया है और काफ़ी एहतियात कर रहे हैं और काफ़ी होपफुल हैं कि अनकरीब सब कुछ पहले जैसा अच्छा हो जाएगा। सब दुआएं कर रहे हैं और काफ़ी चेंज आया है लोगों में। आज जो मेरा टॉपिक है वो है ट्रस्ट। कल जब मैंने आपको जिस टॉपिक पे बात की थी तो मैंने आपको बोला था कि ये एक ही दफ़ा में, एक ही वीडियो में ये चीज़ ख़त्म नहीं होगी। मुझे 5 और 6 दफ़ा में अपनी ये बात आपके आगे रखनी पड़ेगी, फिर आपको समझ आएगा। फिर ये जो बात मैंने सारी लिखी मैं आपको क्लियर कर सकूँगी कि मेरा इसके पीछे मकसद क्या है और मैं आपको क्या समझाना चाहती हूँ, मैं क्या बात करना चाहती हूँ। तो ये बात है, जैसे ऊपर ये इसमें एक ऊपर टीज़र कह लें या तस्वीर कह लें, वो है एक चेन है और 2 तरफ से उसको बड़ी मजबूती से पकड़ा है और ये जो बड़ी मजबूती है ये ट्रस्ट को शो कर रही है। तो दरमियान में जो 2 चीज़ें हैं जो साइड पे हैं उसके बीच में ट्रस्ट है। बिल्कुल इसी तरह ही होता है आम लाइफ में कि 2 लोग होते हैं और उन दोनों को जो मजबूत कर रही है और करीब लेके आ रही है चीज़, वो चीज़ है ट्रस्ट, यकीन, काबिल एतमाद होना। और मेरा ख्याल है हम माशरे में जब आते हैं, बचपन से लेके मरते दम तक, हमारा जो एक चीज़ हमें बहुत इज़्ज़त दिलाती है और बहुत ज़्यादा जो हमें मजबूत बनाती है चीज़, हमारे किरदार को जो बहुत ज़्यादा मजबूत बनाती है जो चीज़, वो हमारा ट्रस्ट, एतमाद ही होता है। सबसे इम्पॉर्टेंट अगर हमारी लाइफ में कोई चीज़ है तो वो ट्रस्ट ही है। और ज़िंदगी में जो लोग हमारे इर्द गिर्द होते हैं, जो हमारी ज़िंदगी में शामिल होते हैं लोग, चाहे भले वो हमारे पेरेंट्स हो, हमारे बहन भाई हों या हमारे साथ काम करने वाले लोग हों, वो हमारे ख़ानदान के लोग, हमारे कारोबार में जो हमारे साथ काम कर रहे होते हैं लोग, माशरे में वही लोग हमारे किरदार के बारे में जाके बताते हैं कि हम ट्रस्ट में कैसे हैं, एतमाद में कैसे हैं, कि हम पे किस कदर भरोसा किया जा सकता है। हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे मौके ऐसे आते हैं, बहुत सारे मौके आते हैं, बल्कि हर कदम हमारी ज़िंदगी में ऐसा ही होता है कि जिसमें बहुत सारे मौक़ों पे, बहुत सारे जगहों पे, बहुत सारी बातों में और बहुत सारी मौके ही कहना चाहिए कि बहुत सारे मौक़ों पे, बहुत सारी बहुत सारी सिचुएशंस में हम लोगों पर अपना यकीन, अपना भरोसा, अपना ट्रस्ट जो है उसको हम बहुत कर सकते हैं कि ऐसा एतमाद बिठा सकते हैं अपना उन पर, यानी वो हम पर यकीन कर सकते हैं, हम पर ट्रस्ट कर सकते हैं। वो लोगों को पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं कि अगर आप कोई कारोबार करना चाहें या आप कोई भी किसी किस्म की भी कोई बात करना चाहें, आप इनसे मशवरा लेना चाहें, बिज़नेस करना चाहें या इनके ख़ानदान से आप कोई किसी किस्म का रिलेशन रखना चाहें, तो इन पे आप मुकम्मल ट्रस्ट कर सकते हैं। और हम अगर लोगों ने हम पर एतमाद नहीं किया, अगर हम दुनिया में आ गए हैं और लोगों ने हम पर एतमाद नहीं किया, हम लोगों पे अपना ट्रस्ट
جو ہے وہ کریٹ نہیں کر سکے، لوگ ہم پہ اعتماد نہیں کر سکے، تو ہماری ڈگریوں کا، ہماری قابلیت کا، ہماری ہر قسم کے اسکل کا، مہارت کا، تجربات کی کوئی قیمت نہیں، زیرو قیمت ہے۔ کیونکہ جب ہمارا ٹرسٹ نہیں لوگوں میں، ہماری سراؤنڈنگ میں ہمارے لوگ ہیں، جب وہ ہم پر ٹرسٹ ہی نہیں کرتے تو پھر وہ کسی کام میں بھی ہمیں ساتھ لے کے چلنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ جب ہم کسی انسان کے ساتھ چل ہی نہیں سکتے، وہ بندہ ہم پہ ٹرسٹ ہی نہیں کرتا کوئی بندہ، تو ہماری ڈگریاں، ہماری قابلیت، ہماری مہارت، ہماری سکلز، ہمارے تجربات کی کوئی قیمت باقی نہیں رہ جاتی۔ تو اگر ہم اعتماد کی حالت میں ہی نہیں ہیں تو ہم یہ کیسے سوچیں کہ کوئی بندہ ہمارے ساتھ کام کرے، ہمارے ساتھ چلے اور ہم پہ وہ یقین کرے؟ کیونکہ جو ہماری سراؤنڈنگ میں لوگ ہیں انہوں نے ہی ان کو ہمارے بارے میں بتایا، ہمارے خاندان، ہمارے بہن بھائی، ہمارے ماں باپ، ہمارے دوست، رشتہ دار، انہوں نے ہی ہماری سراؤنڈنگ کے لوگوں کو خود کے اپنے بہاف پہ، اپنے تجربے کی بنیاد پہ ہمارے بارے میں ہی بتایا ہوتا ہے کہ اس پہ آپ اعتماد نہیں کر سکتے، آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے ہمیں زیادہ تر زندگی میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ ہمارا کردار جو ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ ہم جو ہے لوگ ہم پہ ٹرسٹ کریں، ہماری بات کو ویلیوبل جانیں، کیونکہ اگر ہم ویلیوبل ہیں تو وہ صرف اور صرف اعتماد کی وجہ سے ہیں، ورنہ ابھی میں نے جیسے ایک منٹ پہلے بولا ہے، ڈگریاں، قابلیت، مہارت، سکلز، یہ سب کچھ بیکار ہو جاتا ہے اگر لوگ ہم پہ اعتماد نہیں کر سکتے، ہم پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے، ہمارے ساتھ چل نہیں سکتے۔ تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہم ٹرسٹ ورتھی نہیں ہیں، اعتماد کے قابل نہیں ہیں، تو پھر ہم زندگی میں ترقی بھی کیسے کریں گے؟ ہم ترقی بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ کوئی بندہ ہمارے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہوگا۔ کوئی انسان اگر ہم پر بھروسہ نہیں کرتا تو وہ ہمارے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہوگا، اور وہ ہماری زندگی میں ناکامی کا سب سے بڑا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنی زندگی میں ناکامی کا سب سے بڑا جو ہاتھ ہے وہ میرا اپنا ہی ہے۔ میں خود اپنی ناکامی کے لیے ذمہ دار ہوں، کیونکہ میں نے اپنا ٹرسٹ جو ہے وہ اپنے گھر میں، اپنے دوستوں میں، اپنے ریلیٹیوز میں، اپنی سراؤنڈنگ میں اپنا ٹرسٹ جو ہے اس کو اپنا اعتماد نہیں میں لوگوں پہ بٹھا سکا۔ میں نے لوگوں پہ اپنا اعتماد نہیں بٹھایا، وہ مجھ پہ ٹرسٹ ہی نہیں جب کرتے تو کون بندہ میرے ساتھ چلنا چاہے گا؟ آپ نوٹ کریں کہ جن کمپنیز کی اور جو بڑی جو ایسی ہوتی ہیں، جیسے آپ یہ کر لیں کہ بہت بڑی کمپنیز ہوتی ہیں اور بہت بڑی ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پہ لوگ، یا بہت بڑے آفیسز ہوتے ہیں، کوئی بھی جو جیسے بہت بڑی کمپنی ہے، کوئی بہت بڑا آفس ہے، یا کوئی بھی ایسی جگہ ہے جہاں پر ہم لاکھوں روپیہ لگا کے کہ ہمیں یہاں سے فائدہ ہوگا، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو اتنا، ان کا ٹرسٹ ہوتا ہے، اور کئی ہزاروں سالوں سے ان لوگوں نے اپنی ورتھ بنائی ہوتی ہے کہ ہم ان پہ لاکھوں لگا کے بھی ہم بالکل چین کی نیند سوتے ہیں، اور ہمیں بالکل یہ شک نہیں ہوتا، یہ وہم نہیں ہوتا کہ صبح اٹھیں گے تو ہمیں کوئی بری خبر سننے کو ملے گی کہ ہمارا لاکھوں روپے ڈوب گیا ہے اور اس کمپنی نے یا اس آفس والوں نے ہم سے بے ایمانی کی ہے۔ لیکن بالکل اس کے عین برعکس ہمارا ایک بالکل قریبی شخص جو بالکل ہماری بالکل قریب ہوتا ہے، اس کی جو حرکات و سکنات اور اس کی جو عادات ہوتی ہیں وہ اس قابل نہیں ہوتی کہ ہم ان کو چند ہزار بھی ہم اس کو دے کے تو ہم اس پہ یقین کر سکیں یہ ہمیں لوٹا دے گا۔ اور یہی چیز ہے ٹرسٹ، بلکہ کئی دفعہ ہزاروں تو بہت دور کی بات ہے، ہزاروں لاکھوں تو بڑی دور کی بات ہے، کئی دفعہ ہم بہت کم پیسے، کچھ 100 بھی، کیونکہ ظاہر ہے جس کے پاس جتنے پیسے ہیں وہ اس کے لیے بہت ہیں، جیسے جس کے پاس 100 کے حساب سے پیسے ہیں اس کے لیے وہی بہت زیادہ ہیں، ہزاروں والے کے پاس، جس کے پاس ہزاروں ہیں اس کے لیے وہی بہت قیمتی رقم ہے۔
اور ان سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے ٹرسٹ، اعتماد، کہ ہمیں دنیا میں اپنا ٹرسٹ بٹھانا ہے، اعتماد اپنا لوگوں پہ بٹھانا